अब हम डिस्कस कर लेंगे चैप्टर नंबर 2 के एक इम्पोर्टेंट टॉपिक जिसको हम डिस्कवरी ऑफ न्यूट्रॉन का नाम देते हैं। न्यूट्रॉन केमिस्ट्री की दुनिया की सबसे इम्पोर्टेंट इन्वेंशन है। गालिबन कहा जाता है कि न्यूट्रॉन की इन्वेंशन के नतीजे में 1945 में जापान के दो शहर नागासाकी और हिरोशिमा के ऊपर जो 2 एटम बम्स गिराए गए, जिसके नतीजे में मिलियन की तादाद में लोग अपनी जानों से गए। वो रिएक्शन जिसको न्यूक्लियर फिशन रिएक्शन कहा जाता है, न्यूट्रॉन की वजह से वो रिएक्शन मुमकिन हो सके। जो न्यूक्लियर पावर प्लांट्स होते हैं जिससे कई हजार वाट्स बिजली पैदा किए जा सकते हैं, वो भी न्यूट्रॉन की मरहून मिन्नत है। तो न्यूट्रॉन एक इम्पोर्टेंट सब एटॉमिक पार्टिकल। न्यूट्रॉन की डिस्कवरी को डिस्कस करने से पहले हमने ये देखना है कि न्यूट्रॉन कई हिस्ट्री में कई सालों तक बहुत सारे साइंटिस्ट की नजरों से ओझल रहे। मिसाल के तौर पर 1886 को प्रोटॉन की डिस्कवरी हुई और उससे तकरीबन 10 और 11 साल बाद इलेक्ट्रॉन 1897 को इलेक्ट्रॉन डिस्कवर की। लेकिन इसके साथ से बहुत सारी दूसरी डिस्कवरीज हुई और 1911 को गालिबन रदरफोर्ड ने अपना एटॉमिक मॉडल भी पेश किया जिसमें एटम के अंदर प्रोटॉन पॉजिटिवली चार्ज और उस पॉजिटिवली चार्ज सेंट्रल पार्ट के बाहर बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स को उन्होंने दिखाए। लेकिन तब तक न्यूट्रॉन का कोई हाल अहवाल नहीं। गालिबन 1932 को जिस केमिस्ट ने न्यूट्रॉन को डिस्कवर किया, जेम्स चैडविक केमिस्ट का नाम है, उस डिस्कवरी पे उन्हें नोबेल प्राइज भी दिया गया 1935। लेकिन हमने देखना है कि न्यूट्रॉन की डिस्कवरी किस तरह से मुमकिन हुई। जिस तरह से अभी जिक्र हुआ कि रदरफोर्ड एटॉमिक मॉडल में उसमें सिर्फ प्रोटॉन का जिक्र था एटम के न्यूक्लियस के। अगर हम उसी बात को मद्देनजर रखें तो हीलियम के न्यूक्लियस में यहाँ पे 2, इसका एटॉमिक नंबर 2 होगा, उसकी मास 4 है। लेकिन ये देखा जाए कि किस तरह से ये मुमकिन था कि हीलियम या बहुत सारे दूसरे एलिमेंट्स के एटम्स के न्यूक्लियस में सिर्फ प्रोटॉन को बुनियाद बना के उसकी मास की जो स्पेकुलेशन की गई, वो स्पेकुलेशन बहुत सारी कंफ्यूजन का मंबा था। मिसाल के तौर पर हीलियम को जब देखा गया कि हीलियम का एक एटम और हाइड्रोजन के 2 एटम, हम जानते हैं कि हाइड्रोजन के 2 एटम के प्रोटॉन एक 2 प्रोटॉन होते, ये बराबर नहीं आ रहे थे। प्रोटॉन की बुनियाद पे अगर इन दोनों को देखा जाता तो दोनों के प्रोटॉन की तादाद बराबर होने के बावजूद हीलियम हेवियर दिखाई दे रहे थे बनिस्बत हाइड्रोजन के। तो यहाँ पे बहुत सारे साइंटिस्ट और बहुत सारे केमिस्ट को ये शक गुजर रहे थे कि एटम के न्यूक्लियस के अंदर एक पार्टिकल जो है या एक सब एटॉमिक पार्टिकल मिसिंग जा रही है, जिसके बारे में कुछ लगाना बाकी था। फिर इसी तरह से इस कंफ्यूजन को शुरू में इस बात के साथ कि एटम के न्यूक्लियस के अंदर प्रोटॉन है और फिर इसी तरह से एक इलेक्ट्रॉन को भी एटम के न्यूक्लियस के अंदर कंसीडर किया गया। फर्ज की गई कि इलेक्ट्रॉन, न्यूक्लियर इलेक्ट्रॉन और फिर प्रोटॉन, ये दोनों जो है न्यूक्लियस के अंदर पाए जाएंगे और फिर बाहर की तरफ इलेक्ट्रॉन भी होंगे, न्यूक्लियस के बाहर रिवॉल्व कर रहे होंगे। ये एक प्रिजम्पशन था जो 1930 तक, 1920 से 1930 तक इस बात को बाज लोगों ने तो कबूल और बाज लोगों ने इसको रद्द किया। 1932 को जेम्स चैडविक ने एक एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किए। उस एक्सपेरिमेंट में उन्होंने अल्फा पार्टिकल्स जो प्लूटोनियम सोर्स से निकल रहे थे, उस अल्फा पार्टिकल्स को उन्होंने ब्रिलियम के ऊपर फायर किए
اور اس کے نتیجے میں انہوں نے یہ دیکھا کہ کچھ ایسے ذرات وہاں سے امٹ ہوئے ہیں جو الفا بیٹا اور گیما ریز تینوں میں سے کسی کے ساتھ ان کی ریزمبلنس نہیں تھی یا مشابہت نہیں تھا. اس سے پہلے ہینری بیکریل نے 1896 کو ایک فینومینا جس کو ہم ریڈیو ایکٹیویٹی کہتے ہیں، ریڈیو ایکٹیویٹی انہوں نے انوینٹ کیا. ریڈیو ایکٹیویٹی وہ فینومینا ہوتا ہے جس میں کوئی بھی ہیوی ایلیمنٹ نیوکلیئر ڈس انٹیگریشن یا ٹوٹ پوٹ کا اندر سے شکار ہوتا ہے، اس کے نتیجے میں دوسرے ایلیمنٹس بنتے ہیں لائٹ ویٹ، اور اس کے ساتھ 3 قسم کے ریڈیشن خارج ہوتے ہیں. چونکہ اس ریڈیشن کی انوینشن پہلے ہو چکی تھی تو سائنٹسٹ جو ہے یا دوسرے جو کولیگز تھے جیمز چیڈوک کے، وہ بضد تھے کہ یہ ان میں سے کوئی ایک پارٹیکل ہو سکتا ہے. ہم جانتے ہیں کہ الفا ریز جو ہے جو کہ ہیلیم نیوکلیائی ہے وہ ہیوی ہوتا ہے، لیکن یہ پارٹیکلز اتنے ہیوی نہیں تھے. بیٹا ریز کو دیکھا جائے تو بیٹا ریز جو ہے چونکہ یہ ریز الیکٹریکلی چارج پلیٹس پازیٹیو اور نیگیٹو پلیٹس کے بیچ میں سے جب گزارے گئے تو یہ نہ پازیٹیو اور نہ یہ نیگیٹو پلیٹ کی طرف جو کہ یہ سیدھے پاس ہو گئے. اس کا مطلب ہے نہ یہ الفا ریز تھے اور نہ یہ بیٹا ریز تھے. اور ان کی فوٹون کے ساتھ یا گیما ریز کے ساتھ جو کہ فوٹونز ہوتے ہیں ان کے ساتھ ان کی ریزمبلنس تصور کی جاتی رہی. بعد میں جب جیمز چیڈوک نے ریپیٹڈ ایکسپیریمنٹ کیے تو اس کے نتیجے میں دیکھا گیا کہ جو پارٹیکلز الفا ریز کے بریلیم ٹارگیٹ سے ٹکرانے کے بعد ان کے راستے میں پیرافین ویکس رکھا گیا. پیرافین ویکس یہ جو کینڈل کی موم ہوتی ہے اس کو پیرافین ویکس کہا جاتا ہے، جس میں بہت سارے ہائیڈروجن پائے جاتے ہیں. تو جب پیرافین ویکس ان پارٹیکلز کے راستے میں رکھا گیا تو انہوں نے یہ دیکھا کہ یہ جو پارٹیکلز ہے یہ پارٹیکل پیرافین ویکس سے ٹکرانے کے بعد وہاں سے بہت سارے پروٹون کی امیشن کا سبب بنے. تو بعد اس کے بعد یہ دیکھا گیا یا اس کو فرض کیا گیا کہ یہ جو پارٹیکلز ہے یہ پارٹیکلز پروٹون کے ماس کے برابر کوئی پارٹیکل ہوگا، اور تبھی تو یہ پروٹون کے ساتھ ٹکرائے، اور اس ٹکرانے کے نتیجے میں انہوں نے پروٹون کو وہاں سے اس کی جگہ سے نکالا. اس تذبذب کو بعد میں ختم کیا گیا. یہ جو پارٹیکل ہے یہ تمام ایٹمز کے نیوکلیس کے اندر پائے جاتے ہیں، اور اس پارٹیکل کو جیمز چیڈوک کے انوینشن کی اس پارٹیکل کو نیوٹرون کا نام دیا گیا. نیوٹرون جو کہ پہلے الیکٹرون اور پروٹون کی کمبینیشن کا تصور ہوتی تھی، لیکن بعد میں اس قیاس آرائی کو جو ہے رد کی گئی اور اس نیوٹرون کو ایک اندر سب پارٹیکل قرار دیا گیا جو نیوکلیس کے اندر پروٹون کے ساتھ پایا جاتا ہے. تو اس طرح سے اس ڈسکوری کے بعد جیمز چیڈوک کو 1935 میں نوبل پرائز دیا گیا. اس کیمیکل ری ایکشن میں پولونیم جب بریلیم ٹارگیٹ کے اوپر الفا ریز فائر کی جاتی ہے، الفا ریز جو کہ ہیلیم نیوکلیائی ہوتی ہے، اس کے نتیجے میں کاربن پروڈیوس ہوئی ہے اور ساتھ میں جو ریز پروڈیوس ہوئی ہے وہ اس ریز کا جو ماس ہے وہ 1 تھا اور اس کی چارج کوئی نہیں تھی. تو یہ کیمیکل ری ایکشن ہوتا ہے. اب ہم اس کے بعد ہم ڈسکس کر لیں گے کہ جو پروٹون ہے پروٹون کی کیا پراپرٹیز ہوتی ہیں. پہلی پراپرٹی ہم یہ کہتے ہیں کہ نیوٹرون کو پازیٹیو اور نیگیٹیولی چارج پلیٹ میں سے پاس کیا گیا تو اس کے اوپر یہ دیکھا گیا کہ یہ دونوں پلیٹ میں سے سیدھے پاس ہوتے اور وہ اس میں کوئی ڈیفلیکشن شو نہیں کرتی. تو اس کا مطلب یہ نیوٹرل پارٹیکل ہوتا ہے. دوسرا کہ پروٹون ہائیلی پینیٹریٹنگ پارٹیکل ہوتا ہے، سب ایٹامک پارٹیکل ہوتی ہے، اور یہ جو ایلومینیم ہوتا ہے ایلومینیم کے اندر چند ملی میٹر تک اندر یہ پینیٹریٹ کر سکتے، اس کی پینیٹریشن پاور زیادہ ہوتی ہے. نیوٹرون کی جو آئنائزیشن پاور ہوتی ہے وہ آئنائزیشن پاور اس کی بہت کم ہوتی ہے ایز کمپیئر ٹو پروٹون، ایز کمپیئر ٹو دا الیکٹران. بالخصوص الیکٹران کے مقابلے میں نیوٹرون کی آئنائزیشن پاور یہ گیسز میں سے گزرتے وقت اس کو بہت کم آئنائز کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ نیوٹرون فیشن ری ایکشن کرتا ہے. فیشن ری ایکشن ایسی ری ایکشن ہوتی ہے جس میں نیوٹرون کو فائر کیا جاتا ہے ہیوی ایٹم کے نیوکلیس کے اوپر، لائک یورینیم 235 اور پلونیم 238 کے نیوکلیس کے اوپر. اس کے نتیجے میں جو ہے
बेरियम और क्रिप्टॉन प्रोड्यूस होती है और साथ में 3 न्यूट्रॉन और बहुत सारी एनर्जी प्रोड्यूस होती है। यही वो अमल होता है जिसके नतीजे में एटॉमिक बॉम्ब्स बनाए जाते हैं। और लास्ट में न्यूट्रॉन की जो मास होती है वो अप्रोक्सीमेटली तकरीबन बराबर होता है मास ऑफ द प्रोटॉन के बराबर। इसका मास जो है 1.00866 AMU के बराबर होता है। इसके किलोग्राम में अगर देखा जाए तो 1.6749 10⁻⁻27 किलोग्राम के बराबर होती है, जबकि प्रोटॉन का मास तो 1.6726 के बराबर उसका मास था, तो इससे थोड़ी सी स्लाइट ज्यादा है। तो ये न्यूट्रॉन की सारी प्रॉपर्टीज है।